فرینڈز، امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ فرینڈز، آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں۔ آج کا ولاگ ہے جنڈالہ کے سیاحتی مقام، اور جنڈالہ کے بہت سے سیاحتی مقام ہیں جن کے متعلق آپ کو بتاتے ہیں۔ جنڈالہ میں بہت سی جگہ خوبصورت دیکھنے والی ہیں جن کے متعلق آپ لوگوں کو نہیں پتہ، اور ان کو دکھانے کے لیے آج ہم یہاں پہ ایک بورڈ لگا رہے ہیں جن میں جو خوبصورت جگہیں ان کے جو ہے نا پکچریں لگائی ہوئی ہیں، اور ان کی لوکیشن شو کر رہے ہیں کہ یہاں پہ کون کون سی جگہ خوبصورت دیکھنے والی ہے۔ اور یہ لگانے کا مقصد یہ ہے کہ بہت سے ٹورسٹ لاہور سے، سیالکوٹ، گجرانوالہ سے، بھمبر سے، اور دور دراز سے، میرپور سے، جہاں سے بھی آتے ہیں، ان کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ یہاں پہ کون سی جگہ خوبصورت ہے اور کہاں پر ہے اور کیسے دیکھیں وہ۔ یہاں پہ ایک جنڈالہ کھنہ واٹر فال ہے جو بہت ہی خوبصورت ہے، اور اس کا بھی ہم نے کل بورڈ لگانا ہے اور آپ کو سب کچھ دکھائیں گے۔ آئیں چلتے ہیں، ابھی بورڈ لگا رہے ہیں دوست، اور دیکھتے ہیں کہ وہ اپنا کام کر رہے ہیں۔ اور یہاں پہ جو ہے نا مین روڈ پہ ہم کھڑے ہیں، ابھی یہ بورڈ جو ہے نا مین روڈ پر ہے، اور یہاں سے آپ کو پتہ چلے گا کہ جنڈالہ میں کون سے خوبصورت سیاحتی مقام ہیں۔ ابھی ہم نے بورڈ لگا دیا ہے، یہ سب دوست ان کی بہت بہت مہربانی، انہوں نے بورڈ ساتھ ہو کے ہیلپ کرائی۔ یہ دیکھ رہے ہیں ابھی آپ بورڈ، ابھی ہم دوسرا بورڈ لگانے کے لیے آئے ہیں واٹر فال پہ، جو جنڈالہ کھنہ واٹر فال ہے۔ ابھی یہاں پہ جو ہے نا بورڈ لگانا ہے اور رستے کا انتخاب کرنا ہے کہ رستہ یہاں سے جائے گا، ٹھیک ہے؟ یہ آپ سامنے نظر آ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ دوست بورڈ لگا رہے ہیں۔ آئیں چلتے ہیں، ابھی بورڈ لگاتے ہیں۔ فرینڈ، یہاں پہ بورڈ لگائیں گے اور یہاں سے یہ رستہ جا رہا ہے، یہ دیکھیں یہ رستہ ہے، اور یہاں پہ بورڈ لگے گا اور یہاں سے آپ کو ایزیلی پتہ چل جائے گا کہ یہ آبشار پہ رستہ جا رہا ہے۔ فرینڈز، کھنہ واٹر فال کی لوکیشن کے لیے بورڈ وغیرہ لگا دیا ہے، ابھی جھنڈیاں لگا رہے ہیں، اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں جو سامنے یہ ہے جنڈالہ کھنہ واٹر فال، بہت ہی پیارا ویو ہے، دیکھیں آپ بھی۔ اور فرینڈز، ابھی ہم یہ آگے جو جھنڈیاں لگا رہے ہیں، یہ ہمارے دوست جو جھنڈیاں لگا رہے ہیں، یہ سلائڈنگ والا ایریا ہے، اور یہاں پہ پکچریں بنانا، کھڑے ہو کے زیادہ رش ڈالنا بہت ہی خطرناک ہو سکتا ہے، اس لیے ہم یہاں پہ یہ جھنڈیاں لگا رہے ہیں کہ کوئی بھی ٹورسٹ آئے
اسے پتہ نہ ہو تو یہ سلائڈنگ والا ایریا ہے، اس کے ساتھ کوئی حادثہ پیش نہ آ جائے۔ اور فرینڈز، یہ واٹر فال جنڈالہ کھنہ کے مقام پر واقع ہے اور بہت ہی خوبصورت ہے، اور آپ بھی آئیں یہاں کا وزٹ کریں۔ واٹر فال کا سارا رستہ کمپلیٹ ہو چکا ہے، رستہ بنا دیا ہے، ابھی یہ ایک جھنڈا کشمیر کا ہم نے یہاں لگا دیا ہے۔ اور سمانی ذات کشمیر کا سب سے خوبصورت واٹر فال ہے یہ جو جنڈالہ کھنہ واٹر فال ہے۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، کمنٹ کریں، اور میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔